چائے شام غریباں زینب تنہا گھور اندھیرا. یہ تھا شہزادی کا دکھ, یہ تھا شہزادی فاطمہ الزہرا کا دکھ, جس نے بی بی کو قبر میں بھی چین نہ رہ دیا. گھور اندھیرا موت کسایا بادل بن کے سر پر چھایا, آوازیں ٹبوں کی ابری پان جلے خیموں کی جان, تیز قدم سے چلتا آیا پوچھ کے آنسو زینب دیکھتی کیا ہے اس کا بابا, باپ کے سینے پر سر رکھ کے بلک بلک کے تڑپ تڑپ کے ایسا روئی روئی روئی. نہ رو زینب نہ رو, میرے جگر کے ٹکڑے نہ رو. نہ رو زینب نہ رو, میرے جگر کے ٹکڑے نہ رو. نہ رو زینب نہ رو, نہ رو. نہ رو زینب نہ رو, میرے جگر کے ٹکڑے نارو. نارو زینب نارو, میرے جگر کے ٹکڑے نارو. نارو زینب نارو, میرے جگر کے ٹکڑے نارو. میں کیسے ننو بابا, میں اچڑ گئی بابا, میں کیسے ننو بابا, چڑھ گئی بابا. میرے جگر کے ٹکڑے نارو. نارو زینب نارو, میرے جگر کے ٹکڑے نارو. نارو زینب نارو, میرے جگر کے ٹکڑے نارو. نارو زینب نارو, میرے جگر کے ٹکڑے نارو. جیو ماتمیو, یہ ماتم, یہ ماتم عجیب ماتم ہے بھائی, کیا آخری آدمی تک ماشاء اللہ. ٹکڑے نارو. نارو زینب نارو, ابھی رکنا, میرے جی آخر میں حیدرآباد کی آزاداری کی تاریخ کی سب سے بڑی چیز دے کے جاؤں گا ان شاء اللہ. زینب نارو, میرے جی گھر کے ٹکڑے نارو. میں کیسے نہ رو بابا, میں اجڑ گئی بابا, میں کیسے نہ رو بابا, میں اجڑ گئی بابا. میرے جگر کے ٹکڑے نارو. نارو زینب نارو, میرے جگر کے ٹکڑے نارو. بس ایک مصرع بات نہیں ہو. نارو زینب نارو, میرے جگر. وہی جو یا حسین کا دوہات کا ماتم ہے, دو من پڑھوں گا, ماتم آپ کو دے دوں گا انشاءاللہ. اور اس بیچ جی اب پھر کبھی انشاءاللہ میں ماتمیوں کی لیمٹ بھی دیکھتا ہوں میری جان. تو انشاءاللہ یہ دو مصرے پڑھوں گا, بیچ میں مصرے میں میں چپ ہو جاؤں گا. آپ امام حسین کا واسطہ چپ کے صرف سینے پہ ہاتھ مارنا. میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ ماتم کی جو صدا ہے نا, یا حسین کی صدا تو اپنی جگہ ہے, یہ جو ماتم کی صدا صرف ماتم کی صدا ہے. بیچ میں کوئی بچہ احتیاط کرنا, بولنا نہیں, صرف ماتم کی صدا آنا چاہیے. آپ تھکے تو نہیں بھائی؟
انشاءاللہ جزاک اللہ ماشاءاللہ جزاک اللہ بہت اچھے سنگتیوں کیا مردانہ انداز میں میں ذرا مردانہ انداز میں ماتم اور نوحہ پڑھنے کا عادی ہوں اسی دلیری کے ساتھ کہ اگر نوحہ پڑھنا ہے میرے ساتھ تو یہ سوچ کے آنا کہ اگر اس میں موت آ گئی تو آ گئی یہ ڈھیلے پیلے پن سے بات نہیں چلتی ہے میں نے پھر کہا ہے کہ دنیا میں کوئی ایسی سنگت نہیں بنی بحق محمد والے محمد دنیا میں کوئی ایسی سنگت نہیں بنی جس کو ندیم سرور ماتم نہ کر سکے یہ نہیں کہ صرف پنجابی پڑھ لیا یہ نہیں کہ اردو پڑھ لیا کرو عربی ماتم کرو فارسی ماتم 14 لینگویجز میں انشاءاللہ نوحہ خوانی کروں گا یہ ذکر حسین کا صدقہ ہے میں سلام کرتا ہوں آپ کی محبت پر کہ حیدرآباد میں نے واحد جگہ دیکھی ہے کہ جہاں پر میں عربی انداز کا میں نے دیکھا ہے ایرانی انداز کا پنجابی انداز کا ہر انداز کا ماتم کو آپ کو لے کر کے چل رہے ہیں اب وہ تاریخی کلام جو شام غریباں کا کلام ہے جس کے لیے میں نے اس کا انتظام کیا تھا کہ شام غریباں نعرہ زینب بس یہ دو مصروں پہ میرے ساتھ ماتم کرنا میرا بیٹا میرا جان میرا وعدہ رہا محرم میں کبھی ندیم سرور کو حیدرآباد بلاؤ انشاءاللہ پھر جس طرح مردانے انداز میں نوحہ خوانی ہوتی ہے پھر اسی انداز میں نوحہ خوانی کر کے دکھائیں گے کیونکہ میں نے آپ کا یہ مردانہ اور بہترین حسینی ماتم دیکھ لیا ہے ماشاءاللہ یا حسین پر آپ کو ایک بات اور بتا دوں ایک آپ کو بات بتانا چاہ رہا تھا 103 104 بخار ہے جو کاظم موسوی کو بھی نہیں پتا